گناہگاروں کے لیے، مات آخری شعر عرض کر رہا ہوں، کرتا ہوں فرش عذاب پہ جب بھی میں ماتم، وجود پورے کا پورا نماز پڑھتا ہے، نعرہ حیدری۔ میں ملتمس ہوں رئیس الذاکرین، زینت بزم عزا، شریک صف شفاعت، ہمارے ضلع سرگودا کی آن، ہماری جان پہچان، ہم تمام صحیح العقیدہ مومنین کے دلوں کی دھڑکن، ہمارے دل و دماغ پہ حکمرانی کرنے والا سید بادشاہ، سید ذریت عمران شاہ صاحب، ذکر محمد و آل محمد کی سعادت حاصل کریں گے۔ خاندان بتول پہ بلند تر صلوات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن صلوات قال امال آبائی فی حاضر ساعت و فی کل سن من ساعت لیل و نار ولی و محافظ و قائد و ناصر و مدل و حتی آت اس کے نمو ارشکت و انوات مطفیت یا رب محمد و آل محمد و عجل فرج آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد صلوات پڑھو جناب سے خلوص نال صلوات پڑھو جناب سے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری یکماؤں کے میرے مرشد نہ چاہو حیدری نعرہ سلوات وطن آلیاں زندگیوں نے ماں حسین دی اس پہ زیادہ تر بخت لاگی جتنے مومنات نے میرے ذمے جو جو دعا لائیں آل محمد ہر ادا دار دی دعا قبول فرما بالخصوص وسیم عباس نو مولا روزگار بھی عطا فرماوے ایک ہور ادا دار ہے اس دی اولاد کوئی نہیں مولا پنج پاک نسیم عباس مولا پنج پاک نسیم عباس نو زندگی ال پتر عطا فرما اور بھی جڑے مومن پریشان ہیں مولا ان دیاں پریشانیاں دور کرے پہاڑیاں جڑیاں آس امیدن اتنے منگ لیاں کرو ساڈا کوئی مقام نہیں ہے میں آ کے جو میں چنگا بندہ یہ عام دروازہ نہیں جتنے آئے بیٹھے نبی خالی نہیں میں اور جھولی چاہ کے منگی کرو یہی دن نے قرآن دی قسم متا کہیں دے نال کوئی معصوم بیٹھے ہو میرے مولا یہ جتنے مومن آئے بیٹھے مکانی آئے بیٹھے انہوں نے جتنی ڈیوٹیاں ہوں تو انہیں دیتی ہیں اگو دیونی ہیں آپ نے دربار اس قبول فرما میں انہیں ڈیوٹیاں دا صدقہ ماں حسین دی ہر ادادار دی دعا مستجاب فرما ایک سلوات کھلے چہرے نال نوکری شروع سربراہ ہے شاعر علم علی اس کا باپ ہے توجہ ہے سرور ہے شہر علم علی اس کا باب ہے اور قبلہ حیدر فضیلتوں کی مکمل کتاب ہے حیدر فضیلتوں کی مکمل کتاب ہے کیسر جس انجمن میں ہو حیدر کا تذکرہ اس انجمن میں سانچ بھی لینا سواب ہے اور نماز روزہ و حج اس کا کسی کام نہیں بندے پریشان ہو گئے ہیں بھئی ذریت عمران بڑی بڑی گل پہ کر دیں نماز بھی عبادت ہے حج بھی عبادت ہے روزہ رکھنا اور ممبر تے میں چیلنج نال پیدا یہ ساری چیزاں بیکار ہیں فضول نماز روزہ و حج اس کا کسی کام نہیں کہ جس کو آل محمد کا احترام نہیں میں بسم اللہ کیا بات ہے
بہت مہربانی. نماز روزہ و حج اس کا کسی کام نہیں کہ جس کو آل محمد کا احترام نہیں وہ چاہے پاس محمد کے کیوں نہ سویا ہو. ماں حسین دی تھوڑی دعا قبول. نماز روزہ و حج اس کا کسی کام نہیں کہ جس کو آل محمد کا احترام نہیں وہ چاہے پاس محمد کے کیوں نہ سویا ہو. جہنمی ہے کہ جس کا علی امام نہیں. آباد و شاد رہو, زندگی درازوں نے روزانہ ڈیوٹی تواڈے سامنے. اسا خاکی بننے آئے, گناہگار بننے آئے, ڈیوٹی دینے آئے. کوئی نہ کوئی منہ چوں لفظ نکل ہی ویندا ہے. اگر کہیں دے دل تے چوٹ لگے تے نظر لے لینے آجو حسین معاف کر چھوڑا ہے. مومن مومن ہوندے, منافق نہیں. معصوم صرف آل محمد ہیں. مولا پنیر پاک لال خان دی بھی زندگی دراز فرماوے. بہت سونی ڈیوٹی دینا بھائی علی رضا دی. اور بھی جڑے جڑے مومن بیٹھے جڑی آساں لے کے آئے بیٹھے, تو بندہ خالی نہیں بہتا. گل ہوندی ہے نیت. ایک سلوات جڑ کے پڑھو نوکری. اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلن صلوات والعاقبت للمتقین والجنۃ للمآب. ہدینا الصلاۃ والسلام مولا سید الانبیاء والمرسلین شفیع مذنبین ابل کا سمع مخم. والا خلیفاتہ و ابناؤہ و وارثہ علمہ علم الاولین خیرین یا سب الدین قائد جلیل صدیق اکبر فاروق اعظم امیر المومنین. بڑو صلوات. آج دی ساری مجلس سرکار وفا دے نام خطبہ ختم. پنجابی زبان دی روائی تتہی
دے نوری پاڑی دعا نال اللہ کیتا ہے آواز میرا فٹ ہو گیا پانچ جائیں تو پڑھنا پیا تو پڑھتا میں انجی پیا ہر جا تو تن تو پتا میں تو اپنا حصہ رکھے ہی کدی دے تطہیر تطہیر دے نوری سین دے وچ آیا موتی انعام غازی دے نوکر نہ بولے سن تو بات بولنا کہ آیا موتی انا مادا آیا موتی انا مادا تھے ام البنین دی جھولی چھوں نازل قرآن وفا زندگیوں نے 70 تک لیے تھے عمل بنی دی جولی وچوں نازل قرآن وفا نازل قرآن وفا دا ہویا کیا پھر آخر ہاں تھے عمل بنی تھے عمل بھولیا نام ہے تھے عمل بنی دی جولی وچوں نازل قرآن وفا دا ہویا کیا ہے شہر دا بتول دیا دیا عید کیتی عباس بولیا بھائی سارے برادا دوہے بازو چونکے پئی آکھے اے بو سی مازارا تکی میں چھوڑی آتے سکتے ہیں عمل بنی دی جولی وچوں نازل قرآن وفا دا بتول دیا دیا عید کی دی مونڈے کھبا برادا ڈوئے بازو چوم کے برادا چہرے ہی چوم سکتی آئی ڈوئے بازو چوم کے وہاں پہ آنکھیں اے بو سی مازارات قدردان بیٹھے ہو چار شعبان ام البنین دی جھولی نو رنگ لگا وفا دا خالق دنیا تے آیا علی امام مسجد چائن فضا کے اطلاع دتی ہے یا علی مبارک ہوئی خالق پتر عطا کیتے میرے امام نے سر سجدے رکھیا اللہ دا شکر ادا کیتا فارغ ہوئے نماز تو فضا دے نال ٹردے ہن پچھدے ہن فضا مینوں اے دسا کوئی بھیں براواں دا وی پیار ہے یا کوئی نہ بیبیاں دی جالی جدا دا دنیا تے آئے کلی زینب چائی ودی برا منگنے براواں کو نہیں دے دی بیڑی منگنی بیڑی کو دے دی کہ کچھ نہیں لگ
ਲੱਗਦਾ ਮੇਰਾ ਨਵੇਂ ਕਿਲਾ ਫਿਰਾ ਹੈ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਆਦਿ ਵਧੀਆ ਕਹਿੰਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕੋਈ ਮੇਂ ਬਿਰਾਵਾਂ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਯਾਲੀ ਜਦਾਂ ਦਾ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਆਏ ਕਲੀ ਤੇਰੀ ਧੀ ਛਾਈ ਵਧੀਏ ਆਦਿ ਵਧੀਏ ਕਹਿੰਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਮੇਰਾ ਨਵੇਂ ਕਿਲਾ ਮਿਲਾ ਮੇਰੇ ਜੁਮਲੇ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਜਾਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹਨੇ ਸੋਹਣੇ ਰੋਲੇ ਪਏ ਇਹ ਵਸਦਾ ਵੇਲਾ ਹੀ ਨਾ ਖਤੀਬ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਜ਼ਮ ਸੰਜੈ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਬਾਬਾ ਜੀ ਉਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਆਏ ਮੇਰੀ ਸ਼ੈਂ ਜਦੋਂ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਟੁਰਨ ਲੱਗੀ ਵਸੀਅਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਯਾ ਅਲੀ ਮੈਂ ਟੁਰੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਟੁਰ ਵੰਜਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਚਿੱਟੇ ਦੀ ਨੂੰ ਘਰ ਨਾ ਬਤੂਲ ਕਿਉਂ ਨਾਵਾ ਘਰ ਤੋਂ ਬੈਠਾ ਆਪਣਾ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਜਾਲੀ ਮੇਰੀ ਧੀ ਵੱਡੀ ਪਰਦਾਦਾਰ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਮਿਹਨਤ ਕਦਮ ਰੱਖੇ ਦੇ ਹੋ ਮੇਰੀ ਕਣ ਪਿੱਛੋਂ ਆਪ ਆਦੇ ਅਮਲਦਾਰਾ ਮੈਨੂੰ ਪਿਓ ਨਾਲ ਬੁਲੇ ਲਿਆ ਸ਼ਰਮ ਬਤੂਲ ਦੇ ਟੁਰ ਵੰਜਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਅਲੀ ਇਮਾਮ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਨਾ ਡੀ ਲੈ ਵੰਜੇ ਅੰਧਾਰਾ ਜੰਮ ਵੰਜਿਆ ਤਾਂ ਘਰ ਆਵੇ ਨਾ ਅੱਜ ਫਿਜ਼ਾ ਦੇ ਨਾਲ ਟੁਰਦੇ ਆਉਣੇ ਪਹਿਲਾ ਕਦਮ ਹਵੇਲੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਖੇ ਨੇ ਲਗਵਾਏ ਫਿਰਾ ਨੂੰ ਚਾਈ ਖੜੀ ਆਈ ਬਜਰੀ ਹੋਈ ਪਿਓ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈਏ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਦੇ ਬਾਬਾ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੀ ਖਾਲੇ ਖੁਦ ਦਿੱਤੇ ਜ਼ੈਦੀ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮੈਨੇ ਉਹਨੇ ਆਏ ਨਲੀ ਨੂੰ ਅੱਬਾਸ ਦੀ ਆਮਦ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਭੁੱਲ ਗਈ ਸੈਦ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਬਦ ਦੱਸਾ ਕੌਣ ਆਇਆ ਹੈ ਉਸ ਵੇਲੇ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਜੋ ਬਾਬਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਪਿਆਰਾ ਹੈ ਸਤੂ ਜਣਾ ਲੱਗਾ ਹੈ ਫਿਜ਼ਾ ਸਾਰਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਖੜੀਏ ਉਹ ਲੈਣੇ ਵੜਾ ਲਈ ਜੋ ਟੁਰ ਗਈ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਅੰਮਾ ਮੈਨੂੰ ਪਿਉ ਨਾਲ ਬੁਲੇ ਨੇ ਅਸ਼ਰਮਾ ਦਾ ਨੌਕਰ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਪਹਿਲੇ ਦੱਸਾਇਆ ਅੱਜ ਮੰਤਵ ਮੰਨ ਲਓ ਮੈਂ ਅਲਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖੀ ਖੜਾ ਇਹ ਆਪ ਵੀ ਬਾਬਲ ਹਵਾਏ ਜੇ ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਵੀ ਬਾਬਲ ਹਵਾਏ ਜੇ ਸੈਯਦ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਜੀ ਕੋਈ ਬਿਰਾ ਦਾ ਨਾ ਹੀ ਚੁਣੀਏ ਜਾਂ ਕੋਈ ਬੀਬੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬਾਬਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਰੱਖਦੀ ਪਈਆਂ ਬਨੀ ਹਾਸ਼ਿਮ ਦਾ ਚਾਂਦ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਵੱਲਾਂ ਦੁਆ ਮੰਗੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਲੱਗੇ ਸਰ ਅੱਬਾਸ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਆਏ ਬੇਨ ਬਿਰਾਵਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਹੀ ਵੱਖਰਾ ਇਹ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਆਮਾ ਦੇ ਭਾਈ ਜਾਨ ਦੋ ਜੁਮਲੇ ਮਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਫਾ ਦੇ ਜੋ ਗਾਜ਼ੀ ਵਫਾ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਆਪ ਵੀ ਵਫਾਦਾਰ ਹੈ ਤੇ ਮਾਂ ਵੀ ਵਫਾਦਾਰ ਹੈ ਚਾਰ ਸਾਲ ਦਾ ਸਨ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਸੁਬਹ ਦਾ ਵੇਲਾ ਹੈ ਆਪਣੀ ਹਵੇਲੀ ਚ ਆ ਖੜਾ ਹੈ ਉਮਰ ਬਣੀ ਪੁੱਛਿਆ ਗਾਜ਼ੀ ਇਹ ਅੱਜ ਫਜਰ ਵਾਲੀ ਨਮਾਜ਼ ਕਿੱਥੇ ਪੜ੍ਹੀ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਅੰਮਾ ਆਪਣੀਆਂ ਭੇੜੀ ਦੇ ਰਲੇ ਪੜ੍ਹੀਏ ਉਮਰ ਬਣੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਗਾਜ਼ੀ ਕਿਹੜੀਆਂ ਭੇੜਾਂ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਅੰਮਾ ਹੋਰ ਕਿਹੜੀਆਂ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਜ਼ੈਨਬ ਤੇ ਕਲਸੂਮ ਬੀਬੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਅੱਬਾਸ ਮੈਂ ਹੁਣ ਤਾਈਂ ਡੇਦੀ ਰਹੀ ਹਾਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰੇ ਦੀ ਰਹੀ ਹਾਂ ਸਾਰੀ ਸਾਰੀ ਦੀਵਾਰ ਤੈਨੂੰ ਚਾਹ ਕੇ ਖਿੜੇ ਦੀ ਹਰਾਰੀ ਆਪਣੇ ਸਾਰ ਤੂੰ ਦੁਪੱਟੇ ਲਾ ਕੇ ਤੇਰੇ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਬਣੇ ਵੀ ਬੀਬੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਅੱਜ ਤੂੰ ਬਾਤ ਹੋ ਸਰਦਾਰ ਤੂੰ ਨਾ ਕਰੇ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਬੀਬੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਖੀਰ ਮੈਂ ਪਿਵੇਂ ਦੀ ਰਹੀ ਹਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਗਾਜ਼ੀ ਉਹ ਤੇਰੀਆਂ ਸਹਿਣੀਆਂ
तू नौकर बीबी दी आवाज आंदी है गाजी ओ मेरा सोना बचना चंगे नौकर हुए होने जड़े सैनी दे सामने नहीं बैठे मत्थे नहीं लगते गाली कदम ते हथ लाया है मां ने क्या दिया सन हुसैन की बराबरी न की गारो कुर्सी ते होवे तू मिट्टी दे बैठे कदम ते हथ लाया अकबर क्या दे मां पिछलियां गलतियां माफ आज तू बाद में सैनी दे घर न बैठ सैनी दे मत्थे ही न लग जा अल्लाह जाने के रंग दी जागरी सुन दे मां दी गल मान के बाद सारी दीवार सैनी दे घर नहीं गया शाम ते इंतजार करे नहीं रही अल्लाह जाने मेरा प्यार क्यों नहीं गया चाचा जी मगरे दी नमाज औखी पढ़िए तलिए टेक उठिए अकल मार के दिए कसू भेण अपना बुरका पाइया मेरा चाइया आज सारा दिन मेरा चंद मेरे घर नहीं आवाज दिया पता करिए गाली क्यों नहीं आया डुए बेड़ी तुर पाइया हौसले नाल अब्बास दे वेड़े च कदम रखे इत्तफाक आखा जहासा आखा इन वली दी धी पहले कदम रखे अब्बास माद दामन नाल खड़ो आवाज दी अम्मा मेरी सैणियां आ गई बीबी दी आवाज दी शाबाश मेरा लायक बचड़ा मैं कर कर उन्हें करने यार सबक बुलावना नहीं सबक बुलावना नहीं आवाज दी अम्मा तू सैनी दा इस्तकबाल कर मैं सैनी दे नाल बाण दा जुल इंतजाम करे दा बात दौड़िया अली दियां दियां कदम जाए उमर बनीन मत्थे ते हथ रख के दिया बिस्मिल्लाह आज नौकरा दे घर सरदार की आवाज दी मैं हुक्म करो मैं आप लगिया मेरी सैनी आवाज दी ਖਜ਼ਾਲੇ ਤੁਰ ਕੇ ਰਾਦਨਾ ਨੇ ਲੋ ਨਸਰ ਕੋ ਦੇ ਆਲੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਨੇ ਅਜੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵਸਦੀ ਰੁੱਤ ਤੇ ਬਿਆਨ ਕਰੇ ਨਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਉਣ ਨੇ ਬੀਬੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸੈਨ ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਕਰੋ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਅੰਮਾ ਗਰਜ਼ਾਲੇ ਤੁਰ ਕੇ ਆਂਦੇ ਰਾਦਨਾ ਕਿੰਨੀ ਅੱਬਾਸ ਬੀਬੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸੈਂ ਤਕਵਾਂ ਦਾ ਡਿੱਠਾ ਸਾਹਮਣੇ ਕਮਰੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਵੇ ਮੇਰੀ ਸੈਂ ਕਲਸੂਮ ਦਾ ਦਾਮਨ ਲਾ ਕੇ ਦੀ ਉਹ ਲਾ ਗਰਜ਼ ਐਸਾ ਗਰਜ਼ ਮਾਨਾ ਆ ਕਲਸੂਮ ਅੱਬਾਸ ਨੂੰ ਗਲੇਨੀ ਆਏ ਅੱਲਾ ਗਵਾ ਹੈ ਜਦ ਪਹਿਲਾ ਕਦਮ ਅੰਦਰ ਰੱਖਿਆ ਨੇ ਅਜੀ ਮੰਦਰ ਬਣਿਆ ਅੱਬਾਸ ਨੂੰ ਲਾ ਗੁਲਾ ਕੁਰਸੀਆਂ ਲਾਈ ਖੜਾ ਹੈ ਸਰ ਝੁਕਾਈ ਖੜਾਇਆ ਦਾ ਖੜਾ ਇੱਥੇ ਵੱਡੀ ਸੈਣ ਵਾਸੀ ਇੱਥੇ ਛੋਟੀ ਸੈਣ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਭੈਣ ਨਵੇਂ ਸਬਕ ਪਕਾਈ ਖੜਾਈ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਅੱਬਾਸ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਹਿ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਵੇਂ ਸਬਕ ਪਕਾਈ ਖੜਾਈ ਉਮਰ ਤਾਂ 4 ਸਾਲ ਆ ਸਰ ਝੁਕਾਈ ਖੜੇ ਆਦਾ ਖੜਾ ਤੂੰ ਸੈਣੀ ਹੋ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਬੀਬੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਬਾਤ ਦੱਸਿਆ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਕੇ ਲੱਗਦੀ ਹਾਂ ਗਾਲੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਤੂੰ ਸਰ ਸੈਣੀ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਬੀਬੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਅੱਬਾਸ ਚੰਗੇ ਨੌਕਰ ਹੋਣੇ ਜਿਹੜੇ ਸੈਣੀ ਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨੇ ਬੀਬੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਗਾਲੀ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ
کم پی دینی ایک باری میں روڈے اللہ گواہ چہرے تے موت دی زردی آ گئی ہے کل سوں دامن ہلایا ہے حقل مار کے دی وعد جھڑک نہ دے وے اج مر وے سیا تو وادی میں روڈے کھائی سارے کھڑی کرے دی تاج کھڑی اکھی نہ بخشے سا وفا تو صدقے اے ہے وفا اے ماں سبق پڑھائے داویں ڈڈی کوئی بناوٹ نے ذکر حسین رو لے ان موتیاں دی قیمت پوچھنی دی حسین دی ماں داہویں دا ڈی دوپہر تے آئی سرکار وفا اپنے خیمے کو لنگدے پیا اس ویلے جناب لبابا جانتے ہو سارے زندگی ہو گئی سرکار وفا دی زوجہ اپنے پوتر فضل سڈیا فضل جی اما بڑا اوکھا جاج میں مشکل نال پڑھ سا جب روندا پیا مینوں خدا گواہ ہوش نہیں پچھلی مجلس بھی میں جے پڑھا جی اما میرا لال بن میدان چ بھاوے کہ دشمن کو بھی پوچھنا پوی نجف دا راہ پوچھا ابا صبح لے قدم چاہے پیچھے ورے فضل دی ماں میرے جی نے نجف تیرا دعا مانگ دی تے رو رو کے دی کھڑی ہے میرا سردار دعا مانگ شالا میں مر گیا موت دی دعا ماں آدھی میرا سردار تو ساری دیوار میرے خیمے چ نہیں بھی آئے میرے تے قیامت گزرتی رہی ہوں یارویں دفعہ حسین دی دھی خالی بات جام چائی بدی آئی میرے خیمے چاندی آئی تے رو رو کے آدھی آئی چاچی اجا میرا چاچا نہیں آیا میرا سردار نو دفعہ تو میں نہ دا جواب دیتا ہے جڑے صاحب اولاد بیٹھے ہو داویں دفعہ حسین دی تھی میرے ویڑے چ قدم رکھے خیمے چ میں سکینہ نو آندا ڈٹھا ہے تے میں جان بوجھ کے قرآن پڑھنا شروع کیا بی بی آدھی ہے سکینہ چپ کر کے میرے موڈے نال آ کے کھڑ گئی حسین آدھی ہے میں پہلا سپارہ شروع کیتا ہے شفیع دی تھی کھڑی دے سجن بھی چھوڑ بینے گلا پی بار وات آواز آیا چاچی اجا میرے علم والا چاچا نہیں آیا پوچھے چاچو جواب عباس دیتا ہے نوکر حاضر تیری وفات صدقے میری سینڈی آواز یہ چاچا نوکری سرداری والے دعوے آج مک گئے کیوں سردار دی تھی ناراض ہیں رو کیا دیے چاچا پانی منہ لیکن نہ سے جدا میرا برا مر بس آ میں نہ ایک باری میرے خیمے تائیں ویکھ تے سہی جو میرا برا تڑپتا کیویں غازی رونن سردار دی تھی میں تکبر تو پہلے تیرے بابے دے دربار چ گیا تیرا بابا میرے گل چ بائی چ پیا میں رو رو کے آ دین عباس تو میری فوج دا جرنیل ہے میرے پیو دی شکل آلا میں تیرے کیویں ٹورا سکینہ جی چاچا تیاری والا سبب تو چ بنا پانی میں گھنا سا اور میرا وعدہ ہی پانی آیا تو میں بھی آسا
پانی نہ آیا تو میری لاش معصومت دی آن دی چاچا کیڑا سبا بناواں غازی دی آن دی سردار دی تھی یہ خالی مشک ہے خشک مشک میرے موڈے چ پا بی بی دی آن دی چاچا تھوڑا قد لمبا ہے دراز ہے اچا قد ہے طولانی قد ہے مک گئی وفا عباس تے غازی دی آواز آن دی یہ سردار دی تھی تو مشک چا جھکن دے طریقے میں نماز سردار دی اثر ہو دیا نو کیڑی رنگ دی ذاکر سن دے ہو اتنا جھکا عباس اتنا چکا ہے عباس جتھے حسین دی دھی دے پیراں عباس سر رکھیا بارو حسین آئے سید دی علی تیری وفات صدقے میرا سن دی معصومہ ارادہ کیتا ہے جو میں چاچے دے موڈے چ مشک پاواں امام دی آنی سکینہ کیا پی کریں دی بابا چاچے کو میدان پہ بھیجیں کوئی مجبوری آ بابا میرا بھرا مرد ہے امام دی آوان دی بے شک طور منع نہ کریں دا مگر میری دی زمین تے بہ کے آج بابے نال فیصلہ کر میں سچ دسا بھرا ہر کن کو پیارے ہوں گے شاباش کیا بات ہے ہائے تک چھڑے ہے سکینہ دی آنی ہاں بابا ہر کے کو پیارے ہونے شبیر فرمانن سی رکچیاں میں انہیں دے ہونے یا بطری سال دے آواز آن دیے بابا یقیناً بطری سال دے بھی ہونے غریب کمر تے ہاتھ رکھے سیدی آنی ہے سکینہ بات وزن کر کے بھیجے مت اپنے ہی نہ بچی نہ میں نہیں مرا توجہ میرے پاس سے کرے بابا ایو گلہ ہونی ہے پہیان بارو آلیہ سین اندر داخل ہو عباس اکھی بند کی تھی ادب توں حیاتوں سین اجازت ہاتھ تبد دے ہو یاس اجازت بی بی آدھی کن میں غازی آدھا میدان میری سین آدھی میں منع تو نہ کرے دی غازی میری تو نسل ہی مک گئی عباس میں ماں سڈن والی کوئی نہیں عباس بے شک قربان میدان دے میں تائیں من دسائی ونے تیرے بعد میں کن بنے آئے عباس سے 9 لاکھ ہسنا بھی آئی تو میں اکلی رہ سا آنکھ نہ آئے عباس بہن کر کے رونے کرو سر دو دیا زندگی ہونے آج نہ رو سو تو کڑا رو سو دو دن تباہ کی رہ گئے زہر آدھا چند سارا مہمان بی بی آدھی بسم اللہ اللہ دے حوالے امان میری رب دے حوالے مگر عباس ایک کو حسرت ہی بھینڈ دی پوری کار میں تیرے شاہ سواری کرنے کدا ہی دیتا گھوڑے تے سوارو اپنا گھوڑا میرے خیمے چ گھنا میں شام تا ہی ناز کرے ساں کدا میرا برا بھی شاہ سواری کرنے تیرے کوئی پتھر دا دلے سرکار عباس گھوڑے دے سوار ہوئے خیمے چ گھوڑا کھینڈا ہے میں قرآن دی قسم عباس تا گھوڑا نہ جنازہ بدل ٹھوڑا پنجواں چکر والا ہے سرکار وفا دا گھوڑا میری سین نے واگ وچ ہتھ پایا بی بی ادیا مائیاں یاد اس نے 28 رجب جدا میں وطن تو ٹر گیا سی میں تھوڑے نال وعدہ کیتا ہے تھوڑے پردے دی میں جاؤں بی بی آدھی آئے تو بعد میری زمانت ختم میرا دامن تنیا ویندا ہے حوصلے نال میرا زامن تنیا ویندا ہے میدان چائے اس انداز دے نال جنگ کیتی ہے شامی کوفی نسے لڑدا بھی یا تے روندا بھی میرے نانے محب بہت بڑے ذاکرہ ہیں مرحوم سائیں سید علی شاہ انہاں نقشہ پیش کیتا ہے سرکار عباس دی جنگ دا اور ایک دن تھلا گئی نگری کربل دی کیتا جہاں پرواز مقابل ڈٹھا ہاتھ قبضہ تلوار ہوتے ڈٹھے گھوڑا الٹ نقاب
ودا نو نو میل تے گاج مارے شبی ددر نہ یابے جبریلا دائی دا پیو وانگو متے چہرہ تکل سوا دریا دے کنارے تے آیا کنارہ صاف کیتا نے گھوڑا لایا نے فرمایا گھوڑا تو پانی پی صرف عباس وفادار نہیں اے حیوان نو اساں جنی سلام کرندے انہاں بڑی وفا کیتی عباس دا گھوڑا روندا کھڑا ہے آواز نہیں سردار کیویں پیواں علی دیاں دھیاں تسلیم لتیں مشک بھریے نے اس انداز دے نال جڑے بزرگ بیٹھے جنہاں دی جنہاں بزرگاں دی ذاکری سنی ہے کیسے کیسے مولا دے مدا خان ہیں جڑے مٹیاں سام گئے انہاں دا نقشہ سناون لگا کیا منظر پیش کیتا نے او فرمانے انہاں ہن بھائی دو نبی ہیں جڑے دریا دے دوسرے کنارے تے کھڑے ہیں خضر تے الیاس جناب عباس انج بک پانی دے بھرے حسرت بھری نگاہ لا لٹھی اس تبت میر چھوڑے بدر لکھتے انہوں نے خضر نے آن عباس تو پوچھا ادب دا سر جھکا کے آدا کہندی خاطر بہتے آیا مشک موڑے وچ پا کے اے پیاسا ہوں نہیں بھی پیندا پانی من دریا تے آ کے تر تر دے دیں انہاں خیمیاں دو نہیں سمجھ آئی تھوں بیٹھا رونا ہے نیر بہا کے عباس جواب خضر کو دیتا کتھوں پانی پیون تھاندا تس گولی دے صدمے کیتے پی ادب وی باپ کو مانتا غازی ادا سنتا صحیح بچو خیمیاں دے کرلات معصوم دا آندا رو رو کیا دکھ رہی ہے جلدی آؤ میرا ماش کی چاچا میرا ویر پیا تھا مشک بھریے نے گھوڑے تے سوار ہوئے اس حرامی اعلان کیتا ہے عمر ابن سعد کو بے شمار سارے بھائی لعنت بھیجو اس تے اگر اے مشک خیمے وچ لگی گئی سادے جو کوئی زندہ نہ راسی جلدی کرو اکٹھا حملہ کرو عباس جان ودے کرین کہہ کہہ ویلے تکبیر دی آواز دنانو دیے سید دا سونا ودا لڑنا ہے آج حسن براوی سید دا سونا ودا لڑنا ہے آج بابا ہویا اللہ گواہے اے کرامیہ دا غازی تنو جنگ یاد ہے بھیڑی دے خیمے نوں اگ لا گئی ہے اور جوان بدو کو پیچھا مڑ کے دتا ہے حکیم ابن طفیل ملعون وار کیتا ہے بعد سجا بالو کلم ہویا تیرا کوئی پتھر دا دل ہے حسین دا واسطے دیکھی میرے حال سکینہ ٹوٹی ٹوٹی پیو دے کول آئی ہے آواز دی بابا چوکھی دے رے میرا چاچا پانی ہوئے لگے ناسی جڑا میرا بھرا مر مسی سید دی آواز دی سکینہ تن چاچے دی جنگ دکھاواں او سرگو دے آلے میرے امام معصوم نو چایا ہے جڑے ویلے سکینہ مقتل والے پاس ڈٹھیا پاس دے دوویں بازو کوئی نہ آئے پیو دے گل چ بائی کٹن لگ گئی آدھی میں مرن دا مرن دے تو اپنا بچا کے سیدہ دا ویلے آکھ آئی جوانی مانے تیرے دھیے دے برکے سلامت ہوئے سیدہ دموں ویلے آکھے آئی او جلا میرا بھرا دے بانو کلم ہو گئے اللہ گواہے لاندی جاتے حکر ماری گئے سائیکل لوے آئے نو کا دا سلام سیدی آوانی باریاں تیاریاں نہ کریں میں نو آمد دے میں میں نس دا کچھ نہیں آواز دی ابا جدا دا لتھا ہے بدماش ہسدے پے آواز دی تو نسا میں زینب نو کن گر آواز دی ابا میری بیڑی دل گئی آواز دی میری کمر دل آواز دی جواب دے
پھر گلے دل جائے رو رو کیا دبدن میں تو دور نواز نیمو ٹور سنگتا توٹ کمر غریب آدم دی گئی ہے میں دیدہ نہیں میں دا چان غالی میں دی لاش سدے دی ہائے عباس کر کے جھڑ پونن سائی کر لوے آئے ہائے عباس کر کے جھڑ پونن یا علی کر کے اٹھی گڑ کہیں کہ ملے نجف والے پاس منہ کر کے دن بابا تیری شکل کلا چھوڑی ان غازی دی کیڑی حالت ایک اک زخمی ہے بھائی چرات ریت دستا کچھ نہیں پانی دے تھوڑا جہا اپنے سردار دے قدمہ دی آواز سنیے سنا تسلا بھلن ہولے آواز نہیں بندے خدا اگر لالچ چ میرا سر قلم کرنے چل میں ٹبے نال بہن میرے سردار نو آون دے میں کو سردار دی چھیکی دی زیارت کرن دے سیدی عبادت میں نو دیکھ میں تیرے پتر ہوئے ویر سیدہ دا میں نو دیکھ میں تیرے پیر ہوئے ویر سیدہ دا میں نو دیکھ میں تیرے پتر غریب پیر سیدہ دا دماغ دے او میں نو دسنا کچھ نہیں عبادت یہ بولے ہاں او پھیڑی لواز نہیں مولا اج بازو کوئی نہیں بازو ہوئے نا برا برا دی کمر دا زور ہونا اے انہاں براواں کول پوچھو جنہاں دے جوان برا ٹر پئے خدا گواہ ہے وہ موکھی دکھدی ہے آواز آندی مولا حد تک کوئی نہیں مولا میرا سلام قبول کرے سیدہ دا اوکھایا کوئی حسرت کوئی خاص غازی دی آوانی مولا منت کرے نا میری لاش خیمے نہ گن منے میں کو تیری دھیدے کولو شرم آندا ہے آکسی چاچا آپ تایا پانی کیوں نہیں بھی گن آرا آوانا دی مولا اگر گلا دیتے ہو تو میں مرن تو پہلے مر ویزا سید دی آوانی اوکی گالے کوئی اور خاص غازی دی آوانی مولا میری کاخ زخمی بیت رات ریت ڈسنا کچھ نہیں میں چھیکری ویلے تواری زیارت کرنا چاہنا میں دیکھنا چاہنا جو بناوا مویا دی شکل کی پتر مویا دی شکل کی ہوتی ہے سرگوز والے غریب مٹی تے بیٹھا پھٹی ہوئی بانا لکی صاحب کی دی لگان جٹھا ہے اب آدم دے مولا خون ودا رونا ہے سیدی عبادت عباس میں لٹا گیا عبادت یا تر عباد میں زندگی دی کوئی لوڑ نہیں ماتم کی تا کرنا حوصلہ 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 ہون تائی توڑے سیری مکان آئی میری اماما بھینہ دور دور توانی ہیں دیاں بھینی جتنی آئیاں بیٹھی ہیں ہون انہیں دے سیری مکانے غریب زمین تے بیٹھا ہے سید یعنی عباس میں مزدوری کیتی ہیں اجرت منگنا چاہنا غالی دی آنی مولا میں کیا دے من جو گا سید دی آنی وہ کچھ مقصد جو کچھ تو دے سکتے غالی دی آنی مولا میں کیا دے من جو گا سید دی آنی عباس ساری زندگی میں نو سردار سڑے درے ہیں ایک واری سونی دوبان آر میں نو بھرا تسر غالی دی آنی دی مولا میں نو مادی ایکی نبخشے سا سیدہ دا میں کوئی زامن دے با اللہ آدھا دیا میری ماں مدینے رو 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 دارا دیا دیا توڑے پسے قبول فرمائیں اے موجہ نہیں زہرا دیا دیا دا سیدی آرانی عباس حوصلے نار میرا بچہ حوصلے نار جڑے غازی دے نوکر بیٹھے سیدی آرانی عباس میں انگیہ دراز کرے نا میں امامہ
میری انگلیاں دے درمیان دیکھ، میرے امام نے انگلیاں دراز کیتیاں، غازی دیوانی مولا مدینے دا شہر ہے، میں تے سمجھیا مدینہ اجڑ گیا، ہر کوئی میں وسدا پیا ہے، سید دیوانی ماں نظر آئی ہے کوئی نہ، غازی دیوانی مولا 40 دروازہ بند ہے، میری ماں نظر نہیں آ رہی، سید دیوانی عباس نانے دے روزے تے دیکھ، غازی دیوانی مولا نانے دے روزہ ہے، تو چوٹی تے ہلدا پیا ہے، میں ماں نظر نہیں آندی، سید دیوانی عباس منت کرے نا ایک واری جنت البقیہ چ دیکھ، او ماتمیوں جوانا غالی دیتھا تے کوکا مار کے رون لگ پیا ہے، سید دیوانی عباس کا عشاء نظر آئی ہے یا کوئی نا، غالی دیوانی مولا ایک تا میری ماں عمل بنی نے، اے دو جی بی بی کون ہے تیری فاسے تے ہاتھ رکھی کری آدھی کری اپنے بچڑے نوں آنکھ میرے غریب نوں ملا I'm gonna tell you.